تعلیمی ایمرجنسی کے دعوے داروں کے لیے ایک سوالیہ نشان۔ خوزدار کے واحد گورنمنٹ بوائز ڈگری کالج کے ہاسٹل بھوت بنگلے کا منظر پیش کر رہا ہے۔ گورنمنٹ بوائز ڈگری کالج وہ واحد ادارہ ہے جس سے کئی نامور شخصیات نے اپنی بنیادی تعلیم یہاں سے حاصل کر کے بلوچستان پر تین تین بار حکومت کے مزے لے کر اپنے ساتھ نسلوں کی تو حالت ان لوگوں نے بدل ڈالی، پر نہ بدلا تو گورنمنٹ بوائز ڈگری کالج کے ہاسٹل کی حالت۔ اس جدید دور میں بھی طلباء بغیر بجلی و پانی کے گزارا کرنے پر مجبور۔ ہاسٹل میں بنیادی سہولت بجلی پانی صفائی کا نام و نشان تک نہیں۔ ہاسٹل میں میس نہ ہونے کی وجہ سے خوزدار کے دور دراز علاقوں سے آئے ہوئے طلباء میزر صحت کھانا کھانے سے کئی بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈگری کالج کے لاپرواہ عملے کی وجہ سے ہاسٹل کے باتھ روموں میں کتے مرے پڑے ہیں۔ ڈگری کالج کے طلباؤں کا خوزدار انتظامیہ اور منتخب نمائندوں سے اپیل کی ہے کہ خدارہ اس مسئلے پر ایکشن لیا جائے۔ ایکسپوز ٹیم کے ساتھ میں ہوں اطہر مینگل، اور آپ دیکھ رہے ہیں آن لائن بلوچستان نیوز۔